سندھ پولیس ڈپارٹمنٹ میں اچھے لوگ بھی موجود ہیں اور برے لوگ بھی موجود ہیں۔ ان برے لوگوں کی وجہ سے سندھ پولیس ڈپارٹمنٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ ناظرین، اسی طرح آج ہم آپ لوگوں کو جو ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں، یہ سندھ پولیس کی رلا دینے والی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو مکمل ثبوت کے ساتھ وہ ویڈیو شیئر کرنے جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ناظرین، جو آپ لوگ سامنے سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پولیس والا اہلکار ٹرین کے نزدیک کھڑا ہوا ہے۔ ہم اس پولیس والے اہلکار کو سلام ہی پیش کرتے ہیں۔ 8 محرم کو روہڑی اسٹیشن پر آزادی ٹرین سفر کرتے ہوئے ایک آدمی ٹرین کے نیچے ہی گر جاتا ہے۔ ڈیوٹی پر مامور پولیس والا اہلکار جمیل اس وقت حاضر دماغی کے ساتھ نوجوان کو ٹرین کے نیچے آنے سے بچا لیا۔ سندھ پولیس کو اس اہلکار کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔